أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنون هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا نبيه ورسوله الكريم۔ عزیز طلبہ اور سوشل میڈیا کے سامعین، تحقیق المسائل کے حوالہ سے آج ہمارا 7واں عنوان ہے غزوہ بنی قریظہ کے حوالہ سے۔ غزوہ بنی قریظہ کے موقع پر بہت سارے یہودی ان کو ہلاک کیا گیا، قتل کیا گیا۔ جنگ کے قابل جتنے لوگ تھے ان میں ان کو قتل کیا گیا۔ اس پر دور حاضر میں بہت زیادہ اعتراض اٹھایا جاتا ہے کہ مسلمانوں، آپ تو کہتے ہو کہ ہمارے نبی رحمت للعالمین ہیں، تو یہ اتنے لوگوں کو ایک ہی موقع پر قتل کا حکم جاری کر دینا، تو یہ رحمت للعالمین کیسے ہوئے؟ تو یہ اعتراض جو ہے بڑی شد و مد سے اٹھایا جاتا ہے۔ تو اس اعتراض کا ہم نے جائزہ لینا ہے۔ یہ جو غزوہ بنی قریظہ ہے، یہ غزوہ خندق کے فوری بعد ہوا ہے۔ غزوہ خندق کو غزوہ احزاب بھی کہا جاتا ہے۔ غزوہ احزاب یا غزوہ خندق شوال 5 ہجری میں اس کا آغاز ہوا اور ذیقعد 5 ہجری میں یہ غزوہ مکمل ہوا، اور اس کے فوراً بعد غزوہ بنی قریظہ کا آغاز ہوا۔ غزوہ بنی قریظہ کے اندر بنو قریظہ کے یہود کا 25 دن تک محاصرہ کیا گیا، اور پھر انہوں نے ہتھیار ڈالے۔ مدینہ کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تشریف آوری سے قبل یہود کے 3 بڑے قبائل بنو نذیر، بنو قینقاع اور بنو قریظہ آباد تھے، اور یہ لوگ باہر سے آ کر یہاں آباد ہوئے تھے۔ جو مدینہ کی مقامی آبادی تھی پہلے سے، تو ان کے 2 بڑے قبائل تھے، اوس اور خزرج۔ یہ جو بنو قریظہ ہیں، یہ اوس کے حلیف تھے۔ اب جس وقت بنو قریظہ نے ہتھیار ڈالے ہیں، تو اوس کے لوگوں نے بنو قریظہ کے ساتھ نرمی برتنے کی سفارش کی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود اوس کے ہی سردار حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ
उनके ऊपर फ़ैसला छोड़ दिया कि बनु कुरैज़ा के मुतल्लिक़ वही फ़ैसला करेंगे। तो ये फ़ैसला नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने किया ही नहीं है, ये हज़रत साद इब्न मुआज़ का फ़ैसला था। लेकिन फिर ये सवाल उठाया जाता है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम मना तो कर सकते थे, रोक तो सकते थे, लेकिन उसकी एक वजह जो है वो तो ये कि हज़रत साद इब्न मुआज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जिस वक़्त उन्होंने ये फ़ैसला किया है तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम को तो ये मालूम नहीं था कि वो इस वक़्त बनु कुरैज़ा के ऊपर इंतहाई गुस्से में हैं और उन्होंने सख्त फ़ैसला करना है। बनु औस जो हैं ये बनु कुरैज़ा के हलीफ थे और बनु औस के लोग ही बनु कुरैज़ा की सिफारिश भी कर रहे थे। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम को तो ये तवक्को नहीं थी कि हज़रत साद इब्न मुआज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वो कोई सख्त फ़ैसला करेंगे। लेकिन दूसरी तरफ हज़रत साद इब्न मुआज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जिस वक़्त उन्होंने इन बनु कुरैज़ा के करतूत देखे थे जो इस सख्त फ़ैसले का असल सबब है, जिसकी तरफ मैं अभी इंशाअल्लाह आता हूँ, तो उनको इनके ऊपर इंतहाई गुस्सा था। अगरचे बनु कुरैज़ा के साथ कदीम ताल्लुकात थे, वो इनके हलीफ थे, लेकिन बहरहाल सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन उनके नज़दीक इस्लाम को हमेशा अव्वलियत हासिल थी। जो भी इस्लाम के ख़िलाफ़ है, बेशक वो कितना करीबी ही क्यों नहीं, तो सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन वो इस्लाम के ख़िलाफ़ किसी को बर्दाश्त नहीं करते थे और दीनी गैरत और हमीयत का ये तकाज़ा भी है। तो बहरहाल हज़रत साद इब्न मुआज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वो चूँकि दिल में ये ठान बैठे थे कि मैंने सख्त फ़ैसला करना है और उनको नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की नरम तबीयत का भी एहसास था, तो उन्होंने फ़ैसला करने से पहले ही एक बात कर दी थी, या दूसरे लफ्ज़ों में यूँ कहें कि वादा ले लिया था नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम से कि मैं जो भी फ़ैसला करूं वो फिर सबको कबूल करना होगा। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ये वादा कर बैठे थे। अब जब ये वादा कर बैठे हैं, फ़ैसला किया हज़रत साद इब्न मुआज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो किया नहीं, और वादा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ैसले से पहले कर चुके थे कि जो भी आप फ़ैसला करोगे वो कबूल होगा। अब अगर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम इनके सख्त फ़ैसले के बाद उसको कबूल न करते तो इसके ऊपर भी एक एतराज़ होना था कि देखो जी ये कैसा नबी है कि वादा किया और फिर वादा निभाया नहीं है। तो नबी तो वादा निभाता होता है, तो फिर दूसरी तरफ एतराज़ हो जाना था। तो बहरहाल एक वजह जो है वो ये कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम वादा फरमा चुके हुए थे कि जो भी साद इब्न मुआज़ फ़ैसला करेंगे मैं उसको कबूल करूँगा। और दूसरी वजह जो बड़ी वजह है जो हज़रत साद को भी जो है वो सख्त फ़ैसला करने पर मजबूर कर रही है, तो वो इनके करतूत थे बनु कुरैज़ा के, जिस तरह इन्होंने का किरदार अदा किया था, जिसका मैं इंशाअल्लाह अभी तज़किरा करता हूँ। तो वो किरदार इनका वो इसी काबिल था कि इनके साथ इंतहाई सख्ती से निपटा जाए, इनको सख्त तरीन सज़ा दी जाए,
ये इनके अपने करतूतों का बदला था। इसमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का या हज़रत साद इब्न मुआज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का कोई कसूर नहीं है। तो बहरहाल चूँकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले ही वादा कर चुके हुए थे, तो फिर हज़रत साद इब्न मुआज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपना फ़ैसला सुनाया कि जो भी जंग के काबिल मर्द हैं उन सबको कत्ल किया जाए, औरतें और बच्चे जो हैं उनको कैदी बना लिया जाए। और फिर उनके इस फैसले के नतीजा में 600 से 700 तक यहूदी जो हैं वो कत्ल किए गए। अब हम आते हैं इस चीज़ की तरफ कि आखिर वो क्या वजह थी कि जिसकी वजह से हज़रत साद इब्न मुआज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वो इतना सख्त फ़ैसला करने पर मजबूर हुए, जबकि वो उनके हलीफ थे, उनके दोस्त थे, लेकिन उन्होंने इसके बावजूद इतना सख्त फ़ैसला किया। वो वजूहात क्या थी? अल्लाह अल्लाह। इससे कबल ग़ज़वा बनी नज़ीर हो चुका था और बनु नज़ीर के ग़ज़वा के बाद बहुत सारे बनु नज़ीर के यहूदी वो खैबर में जाकर आबाद हुए थे। अब ये जो बनु नज़ीर के यहूदी, इनको मदीना से निकाला गया था, वो भी उनके करतूतों की वजह से था। वो एक अलग तफसील है, उसकी तरफ मैं नहीं जाना चाहूँगा। फिल वक़्त हमारा मौजू ग़ज़वा बनी कुरैज़ा है। तो बहरहाल जिस वक़्त बनु नज़ीर के यहूद को मदीना से निकाला गया तो उनको इस चीज़ के ऊपर गुस्सा था। वो खैबर में जाकर आबाद तो हुए, लेकिन उनका गुस्सा जो है वो उनके अंदर मौजूद था और उन्होंने अहले इस्लाम के ख़िलाफ़ साजिशों का जाल जो है वो फैलाया। बनी नज़ीर के 20 सरदार मक्का के कुरैश के पास पहुँचे और उनको जंग के लिए उभारा, अपने ताउन की यकीन दहानी कराई। फिर यही लोग बनु गितफ़ान के पास गए और बनु गितफ़ान को भी और फिर कई और कबाइल को भी अहले इस्लाम के ख़िलाफ़ इन्होंने उभारा। तो ये भी यहूदी लोग थे। अब इनकी इस साजिश के नतीजा में कुरैश अपने कुछ हलीफ कबाइल के साथ 4000 का लश्कर लेकर मदीना पर चढ़ दौड़े। दूसरी तरफ मशरक़ की सिमत से कुरैश जो है ये मक्का में, और मक्का जो है ये जनूब की सिमत में है, और दूसरी तरफ मशरक़ या कदरे शुमाल कह लें तो उस सिमत से बनु गितफ़ान जो हैं वो अपने दीगर हलीफ कबाइल के हमरा 6000 का लश्कर लेकर वो भी मदीना पर चढ़ दौड़े। तो गोया कि कुल 10,000 का लश्कर ये मुसलमानों के ख़िलाफ़ जमा हो गया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सूरतुल अहज़ाब के अंदर ये बात इरशाद फरमाई है कि इज़ जाऊकुम मिन फ़ौक़िकुम व मिन अस्फ़ल मिनकुम, कि जब वो तुम्हारे ऊपर की तरफ से भी आगे और तुम्हारे नीचे की तरफ से भी आगे। ऊपर की तरफ से आने वालों से मुराद मशरक़ की सिमत या शुमाल मशरक़ की सिमत से बनु गितफ़ान का आना है, और नीचे की तरफ से आने वाले तो उनसे मुराद कुरैश का आना है। बनु गितफ़ान के साथ भी उनके हलीफ कबाइल बनु असद और बनु कुरैज़ा वगैरह मौजूद थे, और कुरैश के साथ भी उनके हलीफ कबाइल बनु किनाना, बनु तहामा वगैरह मौजूद थे। तो बहरहाल ये एक बहुत बड़ा लश्कर जो है ये तैयार होके आ गया। मदीना की जो सूरत हाल है वो ये कि मदीना के 3 अतराफ जो हैं वो पहाड़ी सिलसिले और उस वक़्त बड़े बड़े बागात जिनकी जो है वो 4 दीवारियाँ भी की गई हैं,
تو 3 اطراف جو ہے وہ تقریباً ان چیزوں سے گھرے ہوئے تھے، مغربی سمت بھی، مشرقی سمت بھی اور جنوبی سمت بھی۔ شمال کی سمت جو ہے وہ خالی تھی۔ یہ جو پہاڑی سلسلے تھے یا باغات تھے، تو ان سمتوں سے اگرچہ راستے موجود تھے مدینہ میں داخل ہونے کے، لیکن کوئی بھی بڑی فوج ان سمتوں سے مدینہ کے اوپر چڑھائی کرنے کا رسک نہیں لے سکتی تھی۔ وجہ یہ تھی کہ وہ تنگ راستے تھے، اور تنگ راستوں سے ظاہر ہے کہ پوری فوج اکٹھی تو آئے گی نہیں، تو چند افراد، پھر چند افراد، پھر چند افراد، وہ باری باری آتے جائیں گے۔ تو اگر جنگ کے لیے آ رہے ہیں تو تھوڑے افراد آئیں گے تو مارے جائیں گے، تو اتنی دیر میں تھوڑے اور پہنچے جائیں گے وہ مارے جائیں گے، سارے اکٹھے تو آ نہیں سکتے ہیں۔ تو اس لیے مشرق، مغرب اور جنوب، ان 3 سمتوں سے کوئی توقع نہیں تھی کہ کوئی بھی بڑا لشکر مدینہ کے اوپر چڑھائی کرنے کی ہمت کرے گا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کائنات کی زیرک ترین ہستی، تو دشمنان اسلام ان کی کارروائیاں بھی جب مسلسل جاری ہیں تو آپ نے اس کے اوپر خاص طور پر نظر رکھی ہوئی تھی، اور جاسوسی نظام جو ہے وہ قائم تھا۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ اطلاعات مل چکی کہ قریش بھی 4000 کا لشکر اپنے حلیف قبائل کے ہمراہ لے کے وہ مدینہ کی طرف جو ہے وہ حملہ آور ہونے کے لیے آ رہے ہیں، اور بنو غطفان بھی اپنے حلیف قبائل سمیت 6000 کا لشکر لے کر مدینہ پر چڑھائی کرنے آ رہے ہیں۔ اب قریش نے آنا ہے جنوب کی سمت سے، اور بنو غطفان نے مشرق کی سمت سے آنا ہے، لیکن مشرق کی سمت اور جنوب کی سمت سے میں بتلا چکا کہ باغات اور پہاڑی سلسلوں کی وجہ سے کوئی فوج آنے کا رسک نہیں لے سکتی تھی۔ تو اس لیے بنو غطفان نے اگرچہ مشرق یا قدرے شمال مشرق سے آنا تھا، لیکن آنا انہوں نے شمال والی سمت سے ہی، چڑھائی انہوں نے شمال والی سمت سے ہی مدینہ پہ کرنی تھی۔ اور جو قریش ہیں اگرچہ انہوں نے جنوب سے آنا ہے، لیکن انہوں نے بھی مغربی پہاڑیوں کے پیچھے سے ہو کر شمالی سمت میں جا کر ہی حملہ آور ہونا تھا۔ وہ جنوب کی سمت سے جو ہے وہ اندر داخل ہونے کا رسک نہیں لے سکتے تھے۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب دونوں طرف سے فوجوں کی چڑھائی کا جو ہے وہ پتہ چلا، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین سے مشورہ کیا۔ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ، انہوں نے خندق کھودنے کی تجویز پیش کی۔ 3 سمتیں جو ہیں وہ تو پہلے ہی فوج وہاں سے آنے کی توقع نہیں، صرف ایک شمالی سمت سے فوج آنے کی توقع تھی، تو شمالی سمت میں خندق کھودی گئی۔ اب بنو غطفان 6000 کا لشکر لے کے آئے اور آگے خندق کھدی ہوئی ہے، تو وہ شمال مشرقی حصہ جو ہے وہاں پر انہوں نے پڑاؤ کر لیا۔ دوسری طرف قریش آئے اور انہوں نے آگے خندق موجود ہے تو انہوں نے شمال مغربی جو حصہ ہے تو وہاں پر پڑاؤ کر لیا، تو گویا کہ شمال کی سمت میں 10,000 کا لشکر جمع ہو گیا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو راستے تھے جنوب کی سمت میں، مغرب اور مشرق کی سمت میں، ظاہر ہے ان کا بھی کچھ نہ کچھ تو انتظام کرنا تھا، تو کچھ افراد کو ان راستوں کے اوپر توجہ رکھنے اور مدینہ کی حفاظت کے لیے چند افراد کو جو ہے وہ چھوڑا، اور زیادہ جو صحابہ کرام ہیں ان کو لے کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شمالی سمت میں ان کے دشمنوں کی طرف جو ہے وہ متوجہ ہو گئے، اور خندق کے جو ہے وہ جنوب کی سمت میں دشمن کی طرف رخ کر کے، شمال کی سمت کی طرف رخ کر کے سفارہ ہو گئے۔ تو گویا کہ مدینہ کی آبادی جو ہے یہ مسلم فوج سے اب پیچھے ہے۔ اللہ اللہ۔
अब ये सूरत हाल है और यहाँ पर जो है अगर बनु गितफान और कुरैश वो उधर से हमला आवर होते हैं, खंदक उनको अबूर करनी पड़ती है और खंदक अबूर करते हुए मुसलमान अगरचे तादाद में उनकी निस्बत बड़े कम हैं, वो 10,000 हैं, ये 3,000 हैं, तो लेकिन ये है कि ये उनका भरपूर मुकाबला कर सकते हैं, उनके खंदक में उतरते हुए उनको मार सकते हैं। तो इस तरह थोड़ी तादाद के साथ भी ये इलाका जो है ये महफूज तो हो जाता है। झड़पें तो हुई हैं कई, लेकिन बहरहाल कोई वो बड़ी कार्रवाई करने में कामयाब नहीं हुए। लेकिन ये कुरैश और बनु गितफान और इनके जो हलीफ कबाइल जो कि शुमाल की सिमत में ये पड़ाव किए हुए हैं, तो बनु कुरैज़ा के यहूदी जो हैं उनके साथ इनकी साजबाज हो जाती है। ये बनु कुरैज़ा के जो यहूदी हैं ये मदीना का जो जनूब मशरकी हिस्सा है ये वहाँ पर आबाद थे। अब ये मशरकी पहाड़ियों के पीछे से इनकी आपस में जो है वो साजबाज होती है और बनु कुरैज़ा जो है ये पीछे से हमला करने के लिए तैयार हो जाते हैं। अल्लाह अल्लाह। ये जो बनु कुरैज़ा हैं इनका पहले से एक मुसलमानों के साथ मुआहिदा मौजूद था। जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तशरीफ़ लाए हैं तो मीसाक मदीना के नाम से मुआहिदा किया गया, जिसमें बनु कुरैज़ा भी और यहूद के दीगर कबाइल भी वो सारे शरीक थे। और उस मुआहिदे के अंदर ये बात लिखी गई थी कि मदीना के ऊपर अगर कोई भी चढ़ाई करेगा, खा वो मुसलमानों की वजह से चढ़ाई कर रहा है या वो यहूदियों की वजह से चढ़ाई कर रहा है, बहरहाल मदीना पर जब भी कोई हमला हो, कोई की चढ़ाई करे तो मुसलमान और यहूदी मिलकर मुकाबला करेंगे, मदीना का मिलकर दिफा करेंगे। अब इस मुआहिदे की रूह से तो बनु कुरैज़ा को चाहिए था कि जिस वक़्त उधर से बनु गितफान आए हैं, कुरैश आए हैं, 10,000 का लश्कर मदीना के ऊपर हमला आवर हो गया है, तो ये मुसलमानों के हमरा होते और मुसलमानों के साथ मिलकर उनका मुकाबला करते, उनके ख़िलाफ़ सफ़ आरा होते। लेकिन बजाय इसके कि ये उनके ख़िलाफ़ सफ़ आरा होते तो इन्होंने उनके साथ साजबाज जो है वो कर ली और ये उनके साथ जो है वो हमायती बन गए। मैंने शुरू में अर्ज़ किया है कि बनु नज़ीर उनको पहले ग़ज़वा बनी नज़ीर में मदीना से निकाला जा चुका था और वो खैबर में जाकर आबाद हो गए थे। और ये जो बनु गितफान और कुरैश हैं इनको चढ़ाई के ऊपर आमादा करने में भी बनु नज़ीर का एक बड़ा किरदार था। तो बनु नज़ीर का सरदार हुयई बिन अख्तब तो वो बनु कुरैज़ा के पास पहुंचा और बनु कुरैज़ा को उसने उभारा कि वहाँ पे कुरैश और बनु गितफान जो हैं वो अपने हलीफ कबाइल के साथ वो शुमाली सिमत में मौजूद हैं, तो तुम भी इधर से पीछे से हमला आवर हो जाओ, उनका साथ दो। तो बनु कुरैज़ा जो है वो इसके लिए आमादा हो गए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जैसा कि मैंने पहले भी अर्ज़ किया कि आपका जो है वो जासूसी का निज़ाम कायम था, तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस चीज़ की इत्तला मिल जाती है कि बनु कुरैज़ा भी जो है वो बदअहदी करते हुए वो यहूद बनु गितफान और कुरैश के साथ मिलने के लिए तैयार हैं। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत साद इब्ने मुआज़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत साद इब्ने उबादा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हज़रत ख़वात बिन जुबैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, इनको भेजते हैं कि जाके हालात की तहकीक करके आओ कि क्या बनु कुरैज़ा वाकई जो है
वो उनके साथ मिलने के लिए और मुसलमानों के मुकाबले में आने के लिए तैयार बैठे हैं या ये सिर्फ अफवाह है। तो ये चारों असहाब जो हैं ये गए और इन्होंने जाके वहाँ पर हालात देखे, तहकीक की, तो पता चला कि वाकई जो है ये बनु कुरैज़ा बदअहदी करने पर तुले बैठे हैं और ये पीछे से हमला करना चाहते हैं। अब ये हालात जो हैं ये मुसलमानों के लिए इंतहाई परेशान कुन हालात थे, क्योंकि एक तरफ 10,000 का लश्कर शुमाल की सिमत में है, इस्लामी फ़ौज जो है वो सारा मदीना छोड़कर वो शुमाल की सिमत में उनके मुकाबला में है। अब अगर पीछे से यहूदी वो हमला कर देते हैं, और ये तो चलो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहले इत्तला मिल गई है और नबी साहब ने तहकीक करवा ली है, लेकिन उनका तो मंसूबा अचानक हमले का था ना। अगर वो अचानक हमला कर देते हैं जिस तरह उनका मंसूबा था, तो मुसलमानों को फौरी तौर पर वो महाज छोड़कर, ज़ाहिर है इधर मदीना में मुसलमानों की औरतें हैं, बच्चे हैं, इनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए इधर आना पड़ता, और जब इधर आना पड़ता तो उधर से बनु गितफ़ान और कुरैश वो खंदक अबूर करके वो उधर से चढ़ाई कर देते, मुसलमान दोनों तरफ से जो है वो पिस जाते बीच में। तो जिस तरह का इनका बदबख्तों का मंसूबा था, तो इस मंसूबे से तो सबसे पहले तो मुसलमानों की औरतों और बच्चों को इन बदबख्तों ने हलाक करना था, और उसके बाद इसके नतीजा में उधर से 10,000 का लश्कर भी आ जाना था, इधर से ये बनु कुरैज़ा भी थे, तो मुसलमान तो दरमियान में मुकम्मल पिस जाते, और ये सारे मुसलमानों को गोया कि ख़त्म करने का इनका मंसूबा था। तो उनके 600-700 बंदे कत्ल किए गए हैं वो इनकी इन हरकतों की वजह से। तो इनका अपना करतूत भी तो देखें कि ये तो मुसलमानों के एक छोटे बच्चे तक को भी नहीं छोड़ना चाह रहे थे, सारी मुस्लिम जो है आबादी को मुकम्मल तहे तेग करने के मंसूबे बना रहे थे, सब कुछ ख़त्म करने के मंसूबे बना रहे थे। अल्लाह, वो तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत हो गई कि बाद में हज़रत नुएम बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उनके ज़रिए जो है वो इनकी बनु कुरैज़ा की और कुरैश और बनु गितफ़ान इनकी आपस में फूट डल गई, और बनु कुरैज़ा जो है वो पीछे हटे। लेकिन वो तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत नुएम बिन मसूद को तदबीर करने का हुक्म दिया और उन्होंने ये कार्रवाई की। लेकिन अगर ये कार्रवाई न होती, हज़रत नुएम बिन मसूद इनके दरमियान फूट डलवाने में कामयाब न होते, तो ज़ाहिर बात है कि इनका मंसूबा अहले इस्लाम के लिए इंतहाई ख़तरनाक था और ये मुसलमानों को मुकम्मल तबाह करना चाहते थे। इसी मौका के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सूरतुल अहज़ाब के अंदर ये इरशाद फरमाया है, व इज़्ज़ाग़तिल अब्सारु व बलग़तिल क़ुलूबुल हनाजिरा व तज़ुन्नून बिल्लाहि ज़ुनूना। और जब आंखें बदलने लग गईं और दिल जो है वो हलकों तक, गलों तक पहुँचने लग गए, और तुम अल्लाह के मुतल्लिक़ तरह तरह के गुमान करने लग गए। हुनालिका इब्तुलियल मुमिनून व ज़ुल्ज़िलू ज़िल्ज़ालन शदीदा। यहाँ पर मुसलमान ईमान वाले वो आज़माए गए और उनको हिलाया गया, बड़े ज़ोर से हिलाया जाना। तो ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम आपके अहद के अंदर, आपके ज़माना के अंदर अहले इस्लाम के लिए जो तलख़ तरीन हालात है ना, वो ये इसी मौका पर बने हैं कि दोनों तरफ से जो है वो दुश्मन जो है उसके कार्रवाइयों का ख़दशा इंतहा दर्जे का हो चुका है। इतने तलख़ हालात शायद ही किसी और मौका पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में बने हों। तो बहरहाल ये इंतहाई तलख़ तरीन हालात बनाने वाले कौन थे? यही बनु कुरैज़ा थे। तो इनकी हरकतों की वजह से जो है ये सारा मामला बन रहा था। तो ज़ाहिर बात है कि अब ये फिर सख्त तरीन सज़ा के मुस्तहिक भी थे। हज़रत नुएम बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ये दर हकीकत बनु गितफ़ान के हमरा मुसलमानों के मुकाबल जो है ये आए थे, लेकिन यहाँ आकर ये इस्लामी तालीमात से मुतासिर हो गए और ये छुप के नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हो गए और इन्होंने अपने मुतल्लिक़ इजहार किया कि मैं आया तो जो है वो आपसे जंग लड़ने के लिए था, लेकिन मैं इस्लामी तालीमात से मुतासिर हुआ हूँ और मैं ईमान कबूल करना चाहता हूँ।
تو انہوں نے ایمان قبول کیا۔ تو پھر انہوں نے یہ کہا کہ میرے ایمان کا میرے اپنے لوگوں کو کوئی پتہ نہیں ہے، تو اگر اس صورتحال میں اسلام کی کوئی خدمت کر سکوں تو آپ میری ذمہ داری لگائیے، آپ میری ڈیوٹی لگائیے۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت نعیم بن مسعود سے کہا کہ اس وقت جو معاملہ ہے انتہائی جو تلخ ہمارے لیے بن رہا ہے وہ یہ ہے کہ ادھر ہم اس محاذ کے اوپر موجود ہیں اور ادھر سے بنو قریظہ کے حملے کا خدشہ موجود ہے اور بہت زیادہ خدشہ ہے، تو وہ چیز تو بڑی تباہ کن ہو جائے گی ہمارے لیے۔ تو کسی طرح اگر تم بنو قریظہ کو روک سکو، کوئی ایسی بات کرو ان کے ساتھ کہ بنو قریظہ پیچھے سے حملہ آور ہونے سے کسی طرح رک جائیں، تو پھر یہ تمہاری بہت بڑی خدمت ہوگی۔ حضرت نعیم بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا کہ یہ انشاءاللہ میرے لیے آسان ہے، بنو قریظہ کے ساتھ میرے پرانے تعلقات ہیں، تو وہ میری باتوں پر اعتماد بھی کرتے ہیں، تو میں ایسی کوئی نہ کوئی کارروائی جو ہے وہ چلا لوں گا کہ جس سے بنو قریظہ جو ہے وہ پیچھے سے حملہ کرنے کے سے رک جائیں۔ اب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس سے حضرت نعیم بن مسعود اٹھتے ہیں اور یہ چلے گئے بنو قریظہ کے پاس۔ بنو قریظہ کے پاس جا کے تو ان سے کہنے لگے کہ یار میں تمہارا پرانا ساتھی ہوں، تعلق والا ہوں، ہم بنو غطفان کے ساتھ آئے ہیں ادھر سے، تو لیکن میں تمہاری ہمدردی کے لیے تمہارے پاس آ گیا ہوں کیونکہ میرا تمہارا پرانا تعلق ہے۔ دیکھو ہمارے ابھارنے پر یا بنو نذیر کے ہوئی بن اخطب کے ابھارنے پر تم لوگ پیچھے سے حملے کے لیے تو تیار ہو گئے ہو، لیکن کوئی تھوڑا سا اپنا دفاع بھی تو سوچنا چاہیے نا تمہیں۔ ہم تو آئے ہیں وہ مشرق کے علاقے سے، قریش وہ جنوب کے علاقے سے آئے ہیں، چلو اگر تم ادھر سے حملہ کرتے ہو ہم ادھر سے حملہ کرتے ہیں، دونوں طرف سے ہم مسلمانوں کو پیس کے رکھ دیتے ہیں تو پھر تو بڑی اچھی بات ہے، چلو کام ختم ہوگا۔ لیکن دوسرا امکان بھی سوچنا تو چاہیے کہ اگر شکست ہو جاتی ہے، ہم کامیاب نہیں ہوتے تو پھر کیا ہوگا؟ ہم تو اتنی دور سے چل کے آئے ہیں، ہم تو بھاگ کے واپس اپنے علاقے میں چلے جائیں گے۔ قریش جو ہیں وہ بھی مکہ سے اٹھ کے آئے ہیں، وہ بھی بھاگ کے واپس مکہ چلے جائیں گے۔ تم تو ادھر ہی رہنے والے ہو، تم نے اپنا بچاؤ کیا سوچا ہے؟ تو کچھ تھوڑا سا اپنا بھی تو سوچو نا۔ بنو قریظہ نے کہا یہ بات تو واقعی تمہاری ٹھیک ہے، اگر شکست ہوگی تو پھر تو ہماری تو مسلمانوں نے جو ہے تکا بوٹی کر دینی ہے، پھر تو ہماری تو خیر ہی نہیں ہونی، تو یہ تو واقعی ہمیں اپنا تحفظ تو سوچنا چاہیے۔ اچھا تو ہی بتا پھر کیا تحفظ ہم اپنا سوچیں؟ تو حضرت نعیم بن مسعود نے کہا کہ تم ایسا کرو کہ بنو غطفان کو بھی پیغام بھیجو اور قریش کو بھی پیغام بھیجو کہ کچھ بندے تمہارے حوالے کریں، کیونکہ اگر وہ بندے تمہارے پاس ادھر موجود ہوں گے تو کم از کم اپنے بندوں کے لیے تو وہ ڈٹ کے لڑیں گے نا۔ اگر ان کا کوئی بندہ ادھر تمہارے پاس موجود نہ ہوا تو وہ جب چاہیں بھاگ جائیں، انہیں تمہاری تو پرواہ ہونی کوئی نہیں، لیکن جب ان کے اپنے بندے تمہارے پاس ادھر موجود ہوں گے تو ان کو ان کی جانوں کا خدشہ تو ہوگا اور وہ ان کے لیے تو وہ ڈٹنے پر مجبور ہوں گے، وہ بھاگیں گے نہیں۔ تو تم جس وقت جو ہے بنو قریظہ اور قریش، بنو غطفان اور قریش جو ہے وہ جب حملہ آور ہونا چاہیں تو تم حملے کے لیے فوری تیار نہ ہو جانا، بلکہ پہلے ان سے بندے مانگنا، وہ بندے اپنے پاس یرغمال بنا لینا اور پھر جو ہے نا وہ حملہ کرنا۔ انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے جی، پکی بات، جدوں تک وہ بندے نہیں نہ دیں گے اساں پچھوں حملہ کوئی نہیں کرنا۔ اب بنو قریظہ کو یہ پڑھا دیا، اب گئے یہ بنو کی غطفان کے پاس اور قریش کے پاس، اور وہاں جا کے حضرت نعیم بن مسعود کہنے لگے بھائی تسی بڑی خوش فہمیاں مبتلا ہو کہ وہ بنو قریظہ پچھوں حملہ کرن گے، میں ادھر گیا ہوں، میں حالات دیکھ کے آیا ہوں، تو تمہاری یہ غلط فہمی ہے کہ انہوں نے پیچھے سے حملہ کرنا، انہوں نے کوئی نہیں کرنا حملہ۔ ان کو احساس ہو گیا ہے کہ ہم نے جو تمہارے ساتھ پہلے ساز باز کی ہے وہ ہم نے غلطی کی ہے، انہوں نے اب مسلمانوں کے ساتھ ساز باز کر لی ہوئی ہے، وہ تو مسلمانوں کے ساتھ ہی بن چکے ہیں۔ تو اب لیکن ان کو یہ بھی پتہ ہے کہ مسلمانوں کی طرف سے ان کو خدشہ بھی ہے
کہ ہم نے پہلے تو تمہارے ساتھ مل کر منصوبے بنائے اور مسلمانوں کو ان منصوبوں کا پتہ ہے، تو ان کو مسلمانوں سے ڈر ہے کہ مسلمان ان کو سزا نہ دے، تو اس لیے انہوں نے یہ منصوبہ بنایا ہے کہ تمہارے بھی بندے لیں گے، قریش کے بھی بندے لیں گے، اور وہ کر دیں گے مسلمانوں کے حوالے کہ مسلمان ان کو کر دیں قتل۔ تو اس طرح وہ جو ہے نا وہ مسلمانوں سے پکی صلح کر لیں گے۔ تو خیال کرنا وہ اگر کوئی بندہ مانگے نا، بندہ کوئی نہیں دینا ان کو، اگر بندہ دیا انہوں نے مسلمانوں کے حوالے کر کے مسلمانوں سے پکی صلح کر لینی ہے، تمہارے بندے انہوں نے مروا دینے ہیں، خود سارے انہوں نے عیش کرنی ہے بعد میں۔ تو بنو غطفان اور قریش کہنے لگے کہ ہاں اگر انہوں نے بندہ مانگا، ہم نے بندہ کوئی نہیں دینا۔ بہرحال اب جو ہے اس معاملے کو دونوں طرف یہ پکے کر کے تو یہ سکون سے بیٹھ گئے ہیں۔ جمعے کا روز آیا، بنو غطفان اور قریش نے منصوبہ بنایا کہ کل ہفتے والے دن جو ہے وہ حملہ کرنا ہے۔ انہوں نے پیغام بھیجا بنو قریظہ کو کہ بھائی کل ہفتے والے دن حملہ کرنا ہے۔ بنو قریظہ یہودی تھے، انہوں نے کہا بھائی سبت ہے، ہفتے والے دن تو ہم کوئی کام نہیں کرتے، تو کل تو نہیں پرسوں کریں گے، لیکن ہماری شرط ہے ایک کہ پہلے کچھ بندے ہمارے حوالے کرو، ہم ان کو اپنے پاس جرگمال بنا کے رکھیں گے، تو پھر جو ہے وہ ہم حملے کے لیے تیار ہیں، ویسے نہیں ہم تیار ہوتے، تمہارا کیا پتہ تم ادھر سے بھاگ جاؤ، تو تم پہلے اپنے بندے ہمارے حوالے کرو۔ جس وقت یہ پیغام بنو غطفان اور قریش کو پہنچا نا، نے کہا ہاں نعیم بالکل سچ ہی کہتا تھا، انہاں ساڈے کو بندے منگے نے، انہاں مسلمانوں دے حوالے کرنے نے۔ تو انہوں نے کہا نہیں جی بھائی ساڈے کو کوئی بندہ نہیں تمہیں دین واسطے، ہم نے کوئی بندہ نہیں دینا۔ تو بنو قریظہ نے کہا کہ پھر اساں بھی حملہ کوئی نہیں کرنا۔ تو یہ اس طرح بدبخت یہ ٹلے ہیں، نہیں تو اگر یہ حضرت نعیم بن مسعود کارروائی نہ کرتے تو یہ ٹلنے والے نہیں تھے، اور انہوں نے جو منصوبہ بنایا تھا تو وہ بہرحال مسلمانوں کو مکمل تباہ کرنے کا اور ان کے عورتوں اور بچوں تک کو جو ہے وہ شہید کرنے کا منصوبہ تھا۔ تو یہ چیز ساری صورتحال ہے کہ جس کی وجہ سے ان کے لیے انتہائی سخت سزا جو ہے وہ ضروری تھی۔ تو ایک بات میں پہلے یہ کر چکا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت سعد ابن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے ساتھ وعدہ کر چکے ہوئے تھے کہ جو بھی آپ سزا جو ہے وہ متعین کریں گے وہ قبول ہوگی۔ اب نبی وعدہ کر کے تو اس سے ہٹ بھی نہیں سکتا، ایک تو یہ بات تھی، اور دوسرا اصل جو معاملہ یہ تھا جس کی وجہ سے حضرت سعد ابن معاذ بھی ان کے ساتھ بنو قریظہ کے ساتھ پرانی دوستی ہوتے ہوئے بھی ان کے خلاف اتنا سخت فیصلہ کرنے پر مجبور ہوئے، وہ ان کی یہ حرکت تھی کہ یہ انتہائی تلخ حالات تاریخ نبوی کے اندر، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دور کی اسلامی تاریخ کے اندر اتنے تلخ ترین حالات اور کبھی بھی پیدا نہیں کیے گئے جتنے ان بنو قریظہ نے پیدا کیے تھے۔ اللہ اللہ، تو یہ وجوہات تھیں کہ جن کی بنا پر ان کو سخت سزا دینی انتہائی ضروری تھی۔ چاہیے تو یہ تھا کہ بنو قریظہ معاہدے کی روح سے مسلمانوں کے ہمراہ ہوں اور مسلمانوں کے ہمراہ ہو کر مل کر مدینہ کا دفاع کریں، لیکن انہوں نے اس معاہدے کی پاسداری کرنے کی بجائے الٹا مسلمانوں کے خلاف یہ نکلنے پر آمادہ ہوئے، اور ان کے اس معاملے کے نتیجہ میں جو ہے وہ اہل اسلام ان کو انتہا درجے کا نقصان ہونا تھا۔ تو اس وجہ سے ان کرتوتوں کی وجہ سے بعد میں ان کے لیے سخت سزا متعین ہوئی ہے، جو کہ حضرت سعد ابن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کے لیے فیصلہ کیا، جو کہ بنو اوس کے سردار تھے۔ اللہ اللہ، اب اس حوالہ سے میں ایک بات اور کرنا چاہوں گا کہ یہ جو زیادہ پروپیگنڈا اٹھاتے ہیں، تو سب سے زیادہ ظاہر بات ہے اس چیز کا دکھ آج تک یہودیوں کو ہے نا، تو یہودی اس کو سب سے زیادہ اٹھاتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ عیسائی حضرات بھی اس کو بڑا اٹھاتے ہیں۔ تو یہ خود کون لوگ ہیں جو کہ ایٹمی حملے کرنے والے، جو کہ ایک ایک دن میں لاکھوں کی جانوں کو ہلاک کر دینے والے، تو ان کے اپنے 600-700 مرے ہیں، تو اس کے اوپر یہ آج تک مسلمانوں پر اعتراض کر رہے ہیں اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اعتراض کر رہے ہیں،
اور خود جو ہے وہ عالمی جنگوں کے اندر کتنی قتل و غارت گری کر چکے ہیں، یہ جو ایٹم بم برسا کر کتنی قتل و غارت گری کر چکے ہیں، کیا وہ ان کو نظر نہیں آتا؟ اور خود یہ یہودی جو ہے یہ تورات کے پیروکار اپنے آپ کو کہتے ہیں نا، تو خود تورات سے ہی اگر فیصلہ ہم لیں کہ تورات ایسے حالات میں اپنے ماننے والوں کو کیا فیصلہ دیتی ہے، تو ہی وہی فیصلہ ان کے اوپر بھی نافذ ہو، تو وہ بالکل وہی بنتا ہے کہ جو بنو قریظہ میں نافذ کیا گیا۔ تورات کے اندر کتاب استثناء 20ویں باب کی آیت نمبر 10 سے 14 تک عبارت اس طرح ہے کہ جب تو کسی شہر سے جنگ کرنے کو اس کے نزدیک پہنچے تو پہلے اسے صلح کا پیغام دینا، اور اگر وہ تجھ کو صلح کا جواب دے اور اپنے پھاٹک تیرے لیے کھول دے تو وہاں کے سب باشندے تیرے باج گزار بن کر تیری خدمت کریں، اور اگر وہ تجھ سے صلح نہ کرے بلکہ تجھ سے لڑنا چاہے تو اس کا محاصرہ کرنا، اور جب خداوند تیرا خدا اسے تیرے قبضہ میں کر دے تو وہاں کے ہر فرد کو تلوار سے قتل کر ڈالنا۔ تو یہ خود تورات کا فیصلہ ہے جو کہ بنو قریظہ کے خلاف نافذ کیا گیا ہے۔ لیکن عورتوں اور بال بچوں اور چپایوں اور اس شہر کے سب مال اور لوٹ کو اپنے لیے رکھ لینا، یعنی وہ سارا مال غنیمت بنا لینا، اور تو اپنے دشمنوں کی اس لوٹ کو جو خداوند تیرے خدا نے تجھے کو دی ہو کھانا۔ تو یہ تو غیر میراث اقوام کے حوالہ سے ہے، اور میراث اقوام کے حوالہ سے تو اس سے بھی زیادہ جو ہے وہ سخت حکم استثناء کے باب 20 آیت نمبر 16-17 کے اندر ہے، پر ان قوموں کے شہروں میں جو خداوند تیرا خدا میراث کے طور پر تجھ کو دیتا ہے کسی ذی نفس کو جیتا نہ بچا رکھنا، بلکہ تم ان کو یعنی ہتی اور اموری اور کنانی اور فریزی اور حوی اور یبوسی قوموں کو جیسا خداوند تیرے خدا نے تجھ کو حکم دیا ہے بالکل نیست کر دینا۔ گنتی کے باب 31 کی آیت نمبر 17 اور 18 میں ہے، اس لیے ان بچوں میں جتنے لڑکے ہیں سب کو مار ڈالو، اور جتنی عورتیں مرد کا منہ دیکھ چکی ہیں ان کو قتل کر ڈالو، لیکن ان لڑکیوں کو جو مرد سے واقف نہیں اور اچھوتی ہیں اپنے لیے زندہ رکھو۔ اور استثناء کے 7ویں باب کی آیت نمبر 2 میں ہے کہ تو ان سے کوئی عہد نہ باندھنا اور نہ ان پر رحم کرنا۔ تو یہاں پر جو ہے یہ تورات کے اندر جو ہے وہ یہ احکام جو دیے گئے ہیں، تو غیر میراث اقوام کے حوالہ سے بھی کم از کم یہ کہ سارے مردوں کو قتل کیا جائے، عورتوں اور بچوں کو قیدی بنایا جائے، یہ غیر میراث اقوام کے متعلق ہے۔ اور حضرت سعد بن معاذ نے بھی یہی فیصلہ کیا ہے، بعین ہی یہی فیصلہ کیا ہے کہ عورتوں اور بچوں کو قیدی بنایا جائے اور جنگ کے قابل مرد جو ہیں ان کو قتل کیا جائے۔ تو یہ بالکل تورات کے مطابق، اور تورات کے جو فیصلے ہیں ان میں سے جو نرم فیصلہ نا اس کے مطابق کیا گیا ہے، باقی میراث اقوام جو ہیں ان کے متعلق تو تورات کا فیصلہ اس سے بھی زیادہ سخت ہے۔ اور یہاں پر معاملہ جو ہے نا، اگر اسی چیز کو مسلمانوں کے تناظر میں دیکھیں تو میراث اقوام سے بھی بات آگے بڑھی ہوئی تھی۔ کیوں؟ اس لیے کہ میراث اقوام جو یہودیوں کا نظریہ ہے کہ یہ علاقے جو ہیں یہ ہمیں میراث میں دیے گئے ہیں، ان کے اوپر ہماری حکومت قائم ہونی ہے کا جو ہے نا ان کا ایک نظریہ ہے، تو ہم نے ان کو اپنے قبضے میں کرنا ہے۔ وہ ابھی ان کی سلطنت کا حصہ نہیں بنے، اور وہاں پر اتنے سخت احکام ہیں۔ اور یہ بنو قریظہ تو اسلامی سلطنت کے غیر مسلم ریاست شہری تھے، یہ تو مسلمان نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ریاست کا سربراہ مانے ہوئے تھے، تو یہ خود جو ہے مسلمانوں کی اپنی ریاست کے شہری ہوتے ہوئے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ریاست کا سربراہ تسلیم کرتے ہوئے یہ بغاوت کر رہے تھے، اور بغاوت جو ہے اس کی سزا تو اس سے زیادہ کڑی ہوا کرتی ہے۔ تو بہرحال یہ خود تورات کے اندر جو فیصلے لکھے ہوئے ہیں ان کے مطابق ہی یہودیوں کو سزا دی گئی ہے، اس سے جو ہے وہ زیادہ سزا نہیں بلکہ اس سے بڑی کم سزا جو ہے وہ دی گئی ہے۔ تو جو خود
एटम बम गिरा कर लाखों लोगों को कत्ल करने वाले हैं और आलमी जंगों के अंदर सफाकी के साथ जो है वो करोड़ों लोगों को जो है तहे तेग करने वाले हैं, तो वो इतराज़ करने वाले कौन होते हैं कि 600-700 मुझसे जो है यहूदी वो इकट्ठे मारे दिए हैं? तो ये इनकी अपनी हरकतों की वजह से था, इनके अपने करतूतों की वजह से था। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।